अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में हकीकत पर मबनी हैरत अंगेज़ कहानी। मेरा नाम जलालुद्दीन अकबर उर्फ जलाली बाबा है। वैसे तो मुझे अमलियात नहीं आते, बस चंद एक वजीफ़े कर लेता हूँ। चंद तावीज़ जिसमें सिर्फ अल्लाह का नाम लिखा होता है लोगों को देता हूँ। अब ये तो अल्लाह का ख़ास करम है कि वो लोगों की मुश्किलें हल कर देता है मेरे ज़रिए, तो ये बुरा तो ना हुआ ना। खैर, वो एक अंधेरी रात थी। मैं हस्बे मामूल सोने में मसरूफ़ था। मैंने रात 3 बजे का अलार्म लगाया हुआ था क्योंकि रिस्क में इजाफे के लिए मुझे ख़ास वजीफ़ा करना था। उन दिनों हालात बहुत तंग थे। मेरे मुरीद भी मेरी तरह फाकों तक आए हुए थे, इसलिए कोई दुआ तावीज़ के लिए मेरी तरफ इन दिनों नहीं आ रहा था। अगर वो कोई नजराना देता तो कुछ अरसा गुजारा हो जाता, लेकिन खैर मैंने एक वजीफ़े के बारे में पढ़ा कि अगर वो रात के 3 बजे किया जाए तो अल्लाह रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देता है। अलार्म की आवाज़ से मैं उठा और गुसल खाने का रुख किया, जो बाहर छोटे से सहन में वाक़ था। मैं वज़ू करके निकला तो बाहर दीवार के पास मेरी नज़र चली गई। घर के साथ ही कब्रिस्तान वाक़ था, जिसकी तरफ हर रात देखना गोया मेरे सब्र और हिम्मत का इम्तिहान होता था। मैं फितरी तौर पर ही बुज़दिल वाक़ हुआ हूँ और कब्रिस्तान के करीब रहना जैसे ख़ुद को शदीद खौफ में मुब्तला करना था, लेकिन कोई ठिकाना ना होने की वजह से मुझे उसी घर में रहना पड़ा था, जो मुझे मेरे एक मानने वाले ने बड़ी चाहत से मुझे रहने को दिया था। उसके ख़याल में मुझे वज़ाइफ करने के लिए ऐसे ही वीराने में घर की ज़रूरत थी, लेकिन उसे मेरे बारे में क्या मालूम था। खैर, जैसे ही मैं वज़ू करके निकला तो मेरी नज़र कब्रिस्तान की तरफ उठ गई। वहाँ खड़े दरख्त जैसे भूत मालूम होने लगे। हवा से लहराते झूलते मेरे दिल में शदीद खौफ भरने लगा। मैं वहाँ से सरपट दौड़ा और कमरे में दाखिल होकर अंदर से कुंडी लगा ली। थोड़ी जान में जान आई तो जाए नमाज बिछा कर तहज्जुद अदा करने के बाद वो मखसूस वजीफ़ा शुरू कर दिया। आधे घंटे बाद जब वो वजीफ़ा ख़त्म हुआ और मैंने आंखें खोल दी, कुछ अजीब सा एहसास होने पर मैंने मुड़कर देखा तो कोई आदमी था जो मेरे पीछे बड़े इन्हमाक से मुझे देखने में मसरूफ़ था। मैं थोड़ा सा डर गया। दरवाज़ा बंद था तो वो अंदर कैसे आया? कौन हो तुम भाई? मेरी ज़ुबान हल्की सी लड़खड़ाई। अरे खुद ही चिल्ला काट के मुझे कैद किया और अब पूछ रहे हो कि मैं कौन हूँ? उसकी आंखों की शरारत मुझे नज़र आ रही थी। मैं तुम्हारा मोक्कल हूँ, तुम जो कहोगे मैं वो करूँगा। मैंने सर से पैर तक, हालांकि उसके पैर नज़र नहीं आ रहे थे, गौर से देखा। वो इंसानों जैसा लग रहा था, लेकिन जाहिर है वो इंसान नहीं था, वरना अंदर से कुंडी लगे दरवाजे से बिना कोई आवाज़ पैदा किए वो कैसे आता। लेकिन मैंने मोक्कल को काबू करने के लिए कोई वजीफ़ा नहीं किया। मैंने उसको दिल मजबूत करके कहा, भाई ना भी किया हो तब भी मैं तो आ गया हूँ, अब तो मैं कहीं जाने वाला नहीं। वो जो भी था पाँव पसार के बैठ गया। अरे कौन हो तुम? मेरे दिल का शक ज़ुबान पर आ गया। देखो भाई, मैं एक जिन हूँ, लेकिन तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं, हम दोस्तों की तरह रहेंगे। बहुत इत्मीनान भरे लहजे में वो बोला। उसके जिन होने का सुनकर मुझे इतना डर नहीं लगा, क्योंकि इससे पहले भी एक ज़बरदस्ती का मेहमान जिन मेरे साथ काफ़ी अरसा रह चुका था। अब फिर किसी ज़बरदस्ती मेहमान का सुनकर मेरे 14 तबक रोशन हो गए। मेरे पास अपने लिए कुछ नहीं था तो उसे क्या खिलाता, और जिनों की खुराक तो तौबा तौबा। तुम मेरे पास क्यों आए हो? कहीं और क्यों नहीं गए? तुम्हारे पास शौक से नहीं आया, बस ये घर सामने था तो मैं चला आया। लेकिन तुम क्यों आए हो अपनी दुनिया छोड़कर? बस यार कुछ ना पूछो, वो बनावटी दुखी लहजे में बोला। अच्छा ठीक है, नहीं पूछता। मैं भी जल के बोला, नहीं नहीं पूछो, ज़रूर पूछो। वो जल्दी से बोला, बल्कि मैं खुद ही बता देता हूँ। यार, हमारे इलाके में ना काफ़ी गरीब जन्नात रहते हैं, मेहनत मजदूरी करके गुजारा करने वाले। अब कुछ अरसे से वहाँ महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि गुजारा मुश्किल होने लगा है। इसलिए मेरे माँ बाप ने मुझे इंसानी दुनिया में आने का कहा, ताकि मैं तो पेट भर के खा सकूँ और इस तरह उन्हें भी एक फ़र्द का खाना नहीं बनाना पड़ेगा। मैं हवन्नकों की तरह उसकी तरफ देखने लगा। क्या हुआ? यकीन नहीं आ रहा मेरी बात का? यकीन करो, इंसानी दुनिया की तरह हमारी भी एक दुनिया है, एक ज़िंदगी है, और वहाँ भी ज़िंदा रहने के लिए मेहनत करनी पड़ती है भाई।
کوئی غیبی امداد تو نہیں ملتی نا ہمیں، بلکہ کر کے کھانا پڑتا ہے۔ دنیا جہان کی مسکینیت اس کے چہرے پر طاری تھی۔ مجھے تو وہ ایک نمبر کا جھوٹا انسان مطلب جن لگ رہا تھا۔ ارے کچھ کھانے کو ملے گا کیا؟ پیٹ پہ ہاتھ رکھے وہ لالچی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میرے پاس اپنے کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں تو تمہیں کہاں سے دوں؟ اس سے پہلے کہ میری بات مکمل ہوتی، وہ رات کے بچے ہوئے کھانے کو ایک ٹرے میں سجائے میرے سامنے حاضر ہوا۔ جھوٹ بول رہے تھے جلالی یار، وہ خاصے بے تکلفانہ انداز میں پاؤں پسارے بیٹھ گیا۔ میں تو گویا جل کے کباب ہو گیا۔ وہ کھانا جو میں نے ناشتے کے لیے سنبھال کے رکھا تھا وہ کھا رہا تھا۔ ایک تو یہ سارے بھوکے ننگے پیٹو جن میرے لیے رہ گئے ہیں۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس سے وہ کھانے کی ٹرے چھین لوں۔ اب کیا نظر لگاؤ گے؟ میری قہر برساتی نظروں کے جواب میں وہ بولا اور مزے سے کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا۔ میں نے جائے نماز سمیٹی اور سونے کے لیے بیڈ پر لیٹ گیا۔ ارادہ تھا کہ کچھ دیر آرام کے بعد فجر کی نماز کے لیے اٹھوں گا، لیکن چلتے کڑتے کب نیند آئی کب صبح ہوئی پتہ ہی نہیں چلا۔ کچن سے آتی برتنوں کی کھٹ پٹ سے میری آنکھ کھلی۔ تھوڑی دیر تو میں کچھ سمجھ ہی نہیں پایا، پھر جیسے ہی رات والا قصہ میرے ذہن میں آیا میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ یقیناً کچن میں میری بچت کا ستیہ ناس کرنے میں وہ جن مصروف ہوگا۔ یہ خیال آتے ہی میں جلدی سے کچن کی طرف بڑھا اور اندر بکھرا کچن دیکھ کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں تقریباً چیخ کے بولا۔ فرائی پین اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر گرا اور ناقابل برداشت شور پیدا ہوا۔ یار ڈرا دیا تم نے؟ مجھے دیکھ کر اسے اطمینان ہوا تو وہ فرائی پین اٹھائے جھکا، اور جب وہ جھکا تو اس کی فلیٹ کمر ایک دم فولڈ ہو کر انگلش کے لفظ وی کی شکل میں آ گئی اور اتنی مذائقہ خیز لگی کہ میرے ہونٹوں سے ہنسی کا فوارہ چھوٹ پڑا۔ مجھے یوں ہنستے دیکھ کر وہ اور چوڑا ہو گیا۔ بیٹھو جلدی یار بیٹھو، تو ابھی گرما گرم مزیدار ناشتہ پیش کرتا ہوں تمہیں۔ میرا غصہ ختم ہو گیا، کیونکہ میرا غصہ کرنے سے وہ جانے والا تو تھا نہیں، اس لیے اپنا خون خشک کر کے مجھے کیا ملنا تھا؟ اگر وہ میرے ساتھ رہتا تو مجھے بہت سے فائدے ہو سکتے تھے۔ ایک تو گھر کے کاموں کی ٹینشن ختم ہو جاتی، دوسرا جو مرید آ نہیں رہے تھے ان کو گھیر گھار کے لانے کا کام آتا، مطلب تھوڑا بہت ڈرا کر انہیں یہ احساس دلا کر کہ ان کے گھر میں کسی آسیب کا بسیرا ہے۔ خیر ناشتہ واقعی مزیدار تھا، لیکن 2 دن کے کھانے کے سامان کا اس نے ایک ہی وقت میں ستیہ ناس کر دیا تھا۔ لیکن بیچارہ وہ بھی کیا کرتا، کم کھانا اس کے لیے کافی نہیں تھا۔ اب بتاؤ جلالی یار کیا پریشانی ہے؟ ناشتے کے بعد اس نے پوچھا۔ جواباً میں نے اپنی تنگ دستی کا سارا ماجرا کہہ سنایا۔ یعنی ہم دونوں کا مسئلہ ایک جیسا ہی ہے، چلو مل کے سوچتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ اور پھر جو مل کے سوچا اس کے نتیجے میں ان کو ایک پریشان حال آدمی جو پہلے کئی دفعہ آ چکا تھا حاضر ہوا۔ میں اس وقت فل جلال میں تھا۔ بولا کیا ہوا بچہ؟ نہیں سرکار بچہ تو نہیں ہوا۔ ارے میں تمہیں بچہ کہہ رہا ہوں، میں نے اس مرید سے کہا۔ لیکن سرکار میں کہاں بچہ ہوں، اب تو بال بچوں والا ہوں۔ جواباً وہ ہونکوں کی طرح بولا۔ پیچھے سے زرغون کی ہنسی سنائی دی۔ ارے میں شاید آپ کو اس کا نام ہی بتانا بھول گیا تھا، اس جن کا نام تھا زرغون۔ میں گویا جھنجھلا گیا۔ مسئلہ بتاؤ۔ سرکار مجھے لگتا ہے میرے گھر میں کسی ہوائی مخلوق کا سایہ ہے۔ ہاں تو تمہارے گھر میں جو درخت ہے اسی کا سایہ ہوگا نا؟ میرے کچھ کہنے سے پہلے ہی زرغون بول پڑا شرارتی لہجے میں۔ میں نے اسے گھور کے خاموش کروایا۔ چونکہ وہ مرید کو نظر نہیں آ رہا تھا اس لیے وہ سمجھا میں ہی بولا ہوں۔ کہنے لگا نہیں سرکار وہ درخت کا سایہ نہیں، میں آسیب کی بات کر رہا ہوں۔ مجھے آج صبح کے بعد ہی سے عجیب و غریب سا محسوس ہو رہا ہے۔ کبھی دروازہ خود بخود بند ہوتا ہے، کبھی برتن گرتے ہیں، کبھی کوئی عجیب آواز آنے لگتی ہے۔ گھر والے سب ڈرے ہوئے ہیں، کچھ کریں سرکار۔ پہلے تو میں کوئی سرکار ورکار نہیں ہوں، تم مجھے بس بابا ہی کہا کرو۔ دوسرا تم فکر مت کرو، میں ابھی معلوم کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے بس دکھاوے کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور اللہ اللہ کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ اپنی طرف سے تو میں آہستہ آہستہ ہی سر ہلا رہا تھا کہ مجھے محسوس ہوا کہ زرغون میرے قریب آیا ہے اور میرے سر کو پکڑ لیا۔ میں کھٹک گیا کہ اسے یقیناً کوئی شرارت سوجی ہوگی۔ اس سے پہلے کہ میں اپنے سر کو روکتا، زرغون نے میرا سر پکڑا اور جو زور سے گھمانا شروع کیا کہ علامان الحفیظ۔ میں کسی وجدانی بابے جیسا ہو گیا۔
اللہ کے بجائے کسی ٹکراتے ہوئے بیل کی آواز میرے منہ سے نکلنے لگی۔ گردن یوں ہو گئی جیسے چھت والا پنکھا اپنی فل سپیڈ سے گھومتا ہوا۔ مجھے اس وقت لگا کہ اب گردن کی ہڈی بس ٹوٹنے ہی والی ہے، تب زرغون نے مجھے روکا۔ کچھ دیر تو مجھے ہوش ہی نہیں آیا۔ چکراتے سر کو تھامتے میں نے بمشکل آنکھیں کھول کر مرید کی طرف دیکھا۔ وہ بیچارہ حیرت زدہ میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے اس وجود کو میری کرامت سمجھا ہوگا، لیکن اسے کیا معلوم کہ مجھ پر اس دوران کیا بیتی ہوگی۔ کسی نہ کسی طرح میں نے اسے ایک تعویذ دے کر رخصت کیا۔ جواباً وہ نذرانے کے طور پر پیسے دے کر چلا گیا۔ چلو 1 ہفتے کے راشن کا تو انتظام ہوا۔ زرغون کی اطمینان بھری آواز نے مجھے آگ لگا دی۔ میں ڈر کے مارے گردن بھی نہیں ہلا پا رہا تھا۔ یہ کیا کیا تم نے زرغون؟ اگر میری گردن کی ہڈی ٹوٹ جاتی تو؟ یار ایسے کہاں ہڈی ٹوٹتی ہے؟ میں بھی مسلمان ہوں اور جانتا ہوں کہ اللہ نے گردن کو اتنا کمزور نہیں بنایا کہ یوں ذرا سے گھمانے سے ٹوٹ جائے۔ بس تمہارے اس طرح ذکر کرنے سے مریدوں پر روب پڑتا ہے۔ وہ شرارتی نگاہوں کو مجھ پر جما کے بولا، اور اس روب کے چکر میں میرا حال برا ہو گیا۔ 2 دن گردن میں شدید درد رہا، پھر ٹھیک ہو گیا، لیکن میں نے توبہ کر لی کہ آئندہ زرغون کے ہوتے ہوئے میں خود پر مصنوعی وجد لانے کی کوشش نہیں کروں گا۔ یار جلالی، 1-2 بار مجھے ایسا ہی وجد تم اپنے اوپر طاری کرنے دیتے نا تو تمہاری بہت مشق ہو جاتی۔ 1-2 بار کے بعد درد بھی نہ ہوتا۔ کبھی کبھار وہ کہتا اور میرا خون کھول جاتا۔ میرے ایک جاننے والے نے کریانہ سٹور کھول کر مجھے افتتاح کے لیے بلایا۔ اب مرید کروڑ پتی تو تھے نہیں کہ کاروں کا شو روم یا پلازا کھڑا کرتے تو مجھے افتتاح کے لیے بلاتے۔ یہ میرا سب سے امیر مرید تھا جو خیر سے ذاتی کریانہ سٹور کا مالک بن گیا تھا، اور مجھے امید تھی کہ اب مجھے گھر کے راشن کے لیے پریشان نہیں ہونا پڑے گا۔ افتتاح کے لیے روانہ ہوتے وقت زرغون حسب معمول میرے ساتھ تھا، اور مجھے یہ فکر تھی کہ یہ پھر کوئی الٹی سیدھی حرکت نہ کر بیٹھے۔ خیر ہم دکان پر پہنچے تو وہاں کوئی بہت بڑا لوگوں کا ہجوم نہیں تھا، بلکہ 2-4 ہی لوگ تھے۔ میں مایوس ہوا۔ خیر میرا رزق تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لوگوں کے ہاتھ میں نہیں۔ لوگ منتظر تھے فیتا کٹنے کے لیے۔ میں نے نازک سی کینچی اٹھائی اور فیتا کاٹنے کی کوشش کرنے لگا۔ کاٹتا گیا لیکن وہ فیتا تو جیسے لوہے کا بنا ہوا تھا، اس پر کوئی اثر ہی نہ ہوا۔ لگتا ہے بابا جی کسی گائے کو ذبح کرنے لگ گئے۔ کسی منچلے نے پیچھے سے آواز کسی۔ زرغون کی کھیکھی سے جیسے میرے دماغ میں کچھ روشن ہوا۔ یقیناً یہ اسی کا کارنامہ ہوگا۔ بس کرو زرغون، سب لوگ میرا مذاق بنا رہے ہیں۔ میں نے جھنجھلا کر اسے مخاطب کیا۔ سب لوگ حیرانی سے میری طرف دیکھنے لگے کہ میں کس سے باتیں کر رہا ہوں۔ میرے یہ کہنے کی دیر تھی کہ میں جو بہت زور سے فیتا کاٹنے میں مصروف تھا، اپنی ہی جھولی میں منہ کے بل گر پڑا کیونکہ فیتا اچانک کٹ گیا۔ سب لوگ زور زور سے ہنسنے لگے۔ مجھے بڑی شرمندگی ہوئی۔ یہ سب شرارت زرغون کی تھی، وہ جو خود کو میرا دوست کہتا ہے۔ خیر افتتاح کے بعد چند باتیں وغیرہ ہوئیں، پھر ریفریشمنٹ کا بھی انتظام تھا، اور کھانے کا سن کر تو زرغون کے منہ میں ہمیشہ ہی پانی آ جاتا ہے۔ میں ڈرتے ڈرتے میز کے قریب بیٹھا اور پھر میرے ذریعے زرغون نے ریفریشمنٹ کی ایسی تیسی کر دی۔ سب لوگ حیرانگی سے میری تیزی سے چلتے ہاتھ اور اس سے بھی تیزی سے چلتے ہونٹ دیکھ رہے تھے۔ بابا جی لگتا ہے کھانے کی شکل تک بھول گئے تھے، اسی منچلے نے آواز لگائی جو میرے گرنے پر بولا تھا۔ میں نے شعلہ بار نگاہوں سے اسے گھورا۔ وہ شرارتی آنکھوں سے میری طرف گھور رہا تھا۔ میرا مرید ہکا بکا تھا کہ 8-10 آدمیوں کا انتظام پل میں ڈھیر ہو گیا۔ بابا جی اگر گنجائش ہے تو اور کچھ لاؤں؟ وہ ہلکے سے طنزیہ لہجے میں بولا۔ مجھے شرمندگی ہوئی۔ نہیں بس بہت ہے۔ یہ بات کہہ کر میں نے اسے شرارتی لڑکے کی طرف دیکھا۔ وہ پہلے سے ہی مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں کھسیانہ ہو گیا۔ خیر کچھ دیر بعد ہم واپسی کے لیے روانہ ہوئے تو مرید نے بہت سا سامان میرے ساتھ کر دیا۔ وہ سامان 2 ہفتوں کے لیے تھا۔ میرے لیے تو وہ 2 مہینے چل جاتا، لیکن زرغون کی وجہ سے اگر 2 ہفتے بھی چل جاتا تو بہت تھا۔ میرا دل اس کے ساتھ بہت لگ گیا تھا۔ گھر کے کاموں کی مجھے قطعاً کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ کھانے اور سامان کی فکر بھی ختم ہو گئی تھی، کیونکہ جیسے ہی سامان ختم ہونے لگتا زرغون میرے کسی نہ کسی مرید کے گھر جا ٹپکتا اور میرا کام بن جاتا۔ تھا تو یہ غلط کام، لیکن پیٹ سے مجبور ہو کے مجھے یہ کرنا پڑتا تھا، کیونکہ اس سے بہرحال نقصان کسی کا نہیں تھا۔ ایک دن ایک چھوٹی سی کتاب لے کر وہ میرے پاس آیا اور بولا، جلالی یار یہ ایک وظیفہ ہے، اگر تم نے کر لیا تو سمجھو نوٹوں کی بارش ہو جائے گی، اور مجھے روز روز کسی کے گھر جا کر اسے ڈرانا نہیں پڑے گا۔
दूसरे ही दिन मैंने आधी रात को वजीफ़ा शुरू कर दिया। 2 दिन तो ठीक गुजर गए। तीसरे दिन यानी आखिरी दिन वजीफ़ा ख़त्म करते ही जूं ही मैंने आंखें खोली, मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। वो जो कोई भी थी बहुत खौफनाक थी। मैं बुत बना उसकी तरफ देख रहा था। वो डरावनी मुस्कुराती आंखों से मेरी तरफ देख रही थी। तुम कौन हो? ज़रगोन, ज़रगोन। मैंने वहशत के आलम में ज़रगोन को आवाज़ें दी। वो भी आ जाएगा, ज़रा हमसे तो 2 घड़ी बात कर लो। वो जो भी थी खासी मुंह फट थी। अरे तुम तो मुझसे डर रहे हो। देखो डरो मत, मैं अपने इलाके में बहुत खूबसूरत मशहूर हूँ और तुम मुझसे डर रहे हो? ये तो मेरे हुस्न की तौहीन हुई ना। वो खासे 2 नंबर लहजे में बोली। अरे तुम हो कौन और मेरे पास क्यों आई हो? मेरे दिल में खतरे की घंटी बजने लगी, कहीं ज़रगोन की तरह ये भी मेरे घर में न रहने लगे। अरे मैं खुद कहाँ यहाँ आई हूँ, तुमने तो बुलाया है ये वजीफ़ा करके। उसने मेरे हाथ में मौजूद छोटी सी किताब की तरफ इशारा किया। लेकिन ये तो रिस्क में इजाफे की। और जैसे सब कुछ मेरे जहन में रोशन हो गया। ज़रगोन ने यकीनन मेरे साथ कोई मजाक किया था। रिस्क में तो इजाफा ना हुआ, एक फ़र्द का इजाफा ज़रूर हुआ था। ये ज़रगोन भी ना लगता है अपनी किसी दोस्त को बुला लाया है। अब तो मेरा सांस लेना भी मुहाल हो जाएगा। मैं परेशान था, लेकिन जब तक ज़रगोन तस्दीक ना करता मैं कुछ हौसले में था। और फिर ज़रगोन ने उसे अपनी महबूबा बताया तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए। देखो ज़रगोन, मेरे घर में रहना है तो कायदे से रहना होगा, कुछ उल्टा सीधा नहीं चलेगा, मैंने धमकी देने वाले अंदाज में कहा। जलाली यार फिक्र मत करो, मैं भी मुसलमान हूँ, ऐसा कुछ नहीं करने वाला। दरअसल यार हम भाग के शादी करना चाहते हैं। मेरा मतलब भाग तो हम चुके हैं, बस शादी करनी बाकी है। अगर तुम हमारा निकाह करवा दो तो बड़े सवाब का काम होगा और फिर हम जल्दी से वापस भी जा सकेंगे। दरअसल मैं तुम्हें सारी बात बताता हूँ। अगर हम अपने इलाके में रहते तो हमारी शादी 1 साल तक होना मुमकिन नहीं थी। और दूसरी बात, अगर हम उनके इल्म में लाए बगैर शादी कर लेते तो वो इस शादी को ज़रूर कबूल कर लेते, लेकिन अपनी दुनिया में उनके इल्म में लाए बगैर शादी करने का तो सवाल ही नहीं था। इसलिए हमने ये प्लान किया। मैं कुछ दिन बिल्कुल निकम्मों की तरह पड़ा रहा तो मेरे वालिदैन ने सज़ा के तौर पर मुझे इंसानी दुनिया में भेज दिया। और कुछ दिन बाद ही मैंने एक अमल के ज़रिए अपनी महबूबा, जिसका नाम मरहूमा है, उसको इस दुनिया में बुला लिया। अब हमारे ख़ानदान वालों को हमारी शादी का कतन इल्म नहीं हो सकेगा। हम उन्हें जाकर सरप्राइज़ देंगे। ज़रगोन के चेहरे पर मोहब्बतों के फूल से गिरते हुए महसूस होने लगे। लेकिन मरहूमा नाम कितना अजीब है, मैंने दिल में सोचा, लेकिन इजहार नहीं किया। फिर मौलवी को बुलाकर उनका निकाह पढ़वा दिया। वो दोनों इंसानी शक्ल में मौजूद थे। निकाह के फौरी बाद वो मुझे अलविदा कहकर हमेशा के लिए अपनी दुनिया में रवाना हो गए। अपने जिन दोस्त ज़रगोन के जाने से कितने ही दिन में उदास रहा, लेकिन फिर अपनी रूटीन में आ गया।